बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ होंगे खैरियत से होंगे। कुरान तजवीद चैनल में खुश आमदीद। ख़वातीनो हज़रात, इस चैनल में हमने एक छोटा सा सिलसिला शुरू किया है अहादीस का। तो इस हवाले से एक बहुत ही खूबसूरत सी हदीस आपसे शेयर करना चाहती हूँ। हदीस ये है कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 तरह के आदमी होंगे जिनको अल्लाह रोज़े क़यामत अपने साया में जगह देगा, जबकि उस दिन उसके साए के सिवा किसी का भी साया मुयस्सर नहीं होगा। सुभान अल्लाह। क्योंकि क़यामत का दिन इतना खौफनाक और हौलनाक होगा। जब हम कुरान पाक में इसके बारे में पढ़ते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अल्लाह ताला हम सब को जहन्नुम की आग से महफूज रखे और हमारे साथ आसानी का मामला फरमाए। वो 7 लोग कि जिनको अल्लाह ताला अपने साया में जगह देंगे, जबकि उस दिन कोई साया मुयस्सर नहीं होगा सिवाय उसकी ज़ात के साए के। तो इनमें से पहला शख्स वो है जो इंसाफ़ करने वाला बादशाह होगा। क्योंकि जो बादशाह होता है उसकी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी राया के साथ इंसाफ़ का मामला करे, अदल को कायम करे, और ये बड़ा मुश्किल होता है। यहाँ तक कि अगर उसके अपने घर के फ़र्द में से भी कोई ऐसा शख्स है जिससे कोई गलती कोताही ऐसी हो गई है तो वो वहाँ भी इंसाफ से काम ले। तो सबसे पहला शख्स वो बादशाह जो कि अदल व इंसाफ से काम ले। दूसरा वो नौजवान जो अपने रब की इबादत में परवान चढ़े, यानी ऐसा नौजवान जो अल्लाह की इबादत करे, जो जवानी की इबादत जो है ना, कहते हैं कि सबसे अच्छी है। क्योंकि उसमें क्या होता है, इंसान के अज़ा जो होते हैं वो मज़बूत होते हैं और उसमें इंसान पूरी चुस्ती के साथ और बड़ा एक्टिव होकर अल्लाह की इबादत कर सकता है। तो ऐसा नौजवान जो अपने रब की इबादत में परवान चढ़े, उसकी परवरिश इस तरह से की जाए कि वो अल्लाह की इबादत करते हुए वो बड़ा हो। तीसरा ऐसा शख्स जिसका दिल हर वक्त मस्जिद में लगा रहे, यानी ऐसा शख्स जो एक नमाज़ अदा करता है और फिर दूसरी नमाज का इंतज़ार करता है, और दूसरी नमाज का इंतज़ार करते हुए वज़ू करके बैठ जाता है, फिर ज़िक्र में मसरूफ़ रहता है। यानी उसका दिल जो है एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, इसी तरह उसका मस्जिद जो है वो उसका दिल जो है वो मस्जिद में ही अटका रहता है कि कब वो अल्लाह की बारगाह में जाएगा, कब वो जाएगा। तो वो शख्स जिसका दिल हर वक्त मस्जिद में लगा रहता है। और चौथा शख्स, 2 ऐसे शख्स जो अल्लाह के लिए बाहम मोहब्बत रखते हैं और एक दूसरे से जुदा भी होते हैं, वो इसी पर जमा होते हैं और इसी की वजह से वो जुदा होते हैं। यानी वो मोहब्बत और दुश्मनी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए ही रखते हैं। जब वो एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो उनके दरमियान जो वसीला होता है, जो बात होती है, वो अल्लाह की ही बात होती है। और जब वो जुदा होते हैं, यानी उस महफ़िल से उठते हैं, तो वो बात करते हुए ही जुदा होते हैं एक दूसरे से। यानी उनको अल्लाह की निस्बत से इतनी मोहब्बत होती है अल्लाह ताला के नाम से कि वो मोहब्बत भी उसी के लिए करते हैं और वो दुश्मनी भी उसी के लिए रखते हैं। फिर आ जाता है ऐसा शख्स जिसे किसी बाइज़्ज़त और हसीन औरत ने ज़िना के इरादा से बुलाया, लेकिन उसने क्या कह दिया कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। और ये बहुत बड़ी बात है। यानी कोई हसीन औरत है, कोई मालदार औरत है और बाइज़्ज़त भी है, और वो ये कहती है, अपनी तरफ बुलाती है किसी गलत इरादे से, लेकिन वो शख्स क्या कह देता है, वो नौजवान ये कह देता है कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। यानी उसकी बुराई की दावत पे वो बुराई की तरफ नहीं जाता, बल्कि उसे क्या कहता है कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। तो मैं डरता हूँ तो मुझे क्यों इस बुराई की तरफ बुला रही है, वो इनकार कर देता है। तो ये बहुत बड़ी बात है आज के दौर में ख़ास तौर पे। और फिर वो शख्स जिसने सदका किया मगर इतने पोशीदा तौर पे किया
کہ دائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوئی کہ داہنے ہاتھ نے کیا خرچ کیا. یعنی اگر کسی کو اس نے کسی کی ہیلپ کی ہے، کسی کی مدد کی ہے، اللہ کے نام پہ کسی کو کچھ دیا ہے، تو وہ کیا ہے کہ اس نے چھپا کے دیا ہے، اتنے پوشیدہ طور پہ کیا ہے کہ اس کے ساتھ والا ہاتھ، اب یہ ہاتھ ہے اور یہ ہاتھ ہے، کہ اس کو اتنے پوشیدہ انداز میں کہ کسی کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوئی کہ اس نے کسی کی مدد کی ہے. جبکہ آج اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو ہم اعلان بڑے زور و شور سے کہتے ہیں ہم نے فلاں انسان کی مدد کی ہے، تو وہ جس کی ہم نے مدد کی ہوتی ہے وہ انسان ہرٹ ہوتا ہے، اس کو برا لگتا ہے. تو پوشیدہ صدقہ کرنا بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ صرف اور صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں، اور صرف اس شخص کو پتہ ہوتا ہے جس کی آپ نے مدد کی ہوتی ہے، اور باقی کسی کو پتہ نہیں ہوتا. اور یہ بہت بڑی ایک نیکی بھی ہے. تو اس طرح سے وہ شخص جو اس طرح سے چھپا کے صدقہ کرتا ہے کہ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی، ایون کہ اس کے دائیں ہاتھ کو جب وہ دائیں ہاتھ سے دے رہا ہوتا تو اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ اس نے کسی کو صدقہ دیا ہے. اتنا ڈر، اتنا خوف اور اتنا خلوص آج کے دور میں کہاں ملتا ہے. اور ساتھوں وہ شخص جس نے بھی تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کے خوف سے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. یعنی ایسا شخص جس نے تنہائی میں بیٹھا نماز پڑھا ہے یا اللہ کا ذکر کر رہا ہے، لیکن اس کو اپنے گناہ یاد آ گئے ہیں، اس کو وہ چیزیں، وہ نافرمانیاں یاد آ گئی ہیں، اور اس کے ذہن پہ اللہ کا خوف طاری ہو گیا، اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے شروع ہو گئے ہیں، جبکہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا کہ وہ رو رہا ہے. لیکن ایک ذات ہے جو اس کو جانتی ہے، ایک ذات ہے جو اس کو دیکھ رہی ہے، جو اس کے دل کو جانتی ہے کہ وہ اس کے خوف میں رو رہا ہے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے تیری نافرمانی کی. اگر اس نے تنہائی میں گناہ کیے تھے تو تنہائی میں اللہ کے سامنے رونا اور اللہ کے خوف سے رونا، یہ وہ 7 لوگ ہیں جن کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سایہ میں رکھے گا. تو ہم نے سوچنا یہ ہے کہ کیا ہم ان میں سے ہیں یا نہیں، کیونکہ یہ بڑا مشکل ہے. جو بھی یہاں پہ نشانیاں بتائی گئی ہیں، آج کے دور میں ان ساری باتوں کو لے کے چلنا اور اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا، پھر جوانی کی عبادت کرنا، پھر انصاف ہم اپنے رشتوں کے ساتھ انصاف نہیں کر پاتے، ہم اپنے جائز رشتوں کے ساتھ انصاف نہیں کر پاتے. پھر ایک عادل حکمران، ہمارے حکمرانوں کا آپ حال دیکھ لیں، سیاست دانوں کو دیکھ لیں آپ، جیسے ہمارے اوپر حکمران مسلط کیے گئے ہیں، وہ کیا ہیں، ہم ہی ان کو چن کے سامنے لے کے آئے ہیں، کیونکہ ہم خود بھی ایسے ہی ہیں. تو پھر ہمیں کہاں سے وہ عدل و انصاف ملے گا جب ہمارے اندر ہی وہ چیزیں نہیں ہیں، ہمارے اندر ہی وہ روح نہیں ہے جو کہ ایک سچی ہو، جس کا ایمان اس لیول کا ہو کہ ہمارے حکمران بھی ایسے ہوں. تو ہمارے حکمران کیسے ہو سکتے ہیں؟ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ. تو ایک عادل حکمران جو ہے وہ عدل کرنے والا ہو، انصاف کرنے والا ہو. کیا ایک زمانہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور، صحابہ کرام کا دور، خلفائے راشدین کی ہم تاریخ پڑھتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہم واقعات کو پڑھتے ہیں، ان کے دور خلافت کو دیکھتے ہیں، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے ایسے صحابہ، ایسے اللہ کے پیارے جو اتنا کچھ ہمیں سکھا گئے، اور ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم کدھر کو جا رہے ہیں، ہم کیا انصاف کرتے ہیں، کیا ہم اللہ سے ڈرتے ہیں. اس حدیث میں کتنی زیادہ باتیں ہیں سوچنے والی ہیں کہ ہم اپنے آپ سے تو پوچھیں کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم کتنے کسی کے حقوق ادا کرتے ہیں. تو سوچنے کی باتیں ہیں، سوچئے گا ضرور. اور اللہ کرے کہ ہم میں سے ہر انسان جو ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ایک خوبی ہو کہ ہمیں آخرت میں اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کے نیچے جو ہے نا وہ تھوڑا سا سایہ ہمیں بھی مل جائے، کیونکہ وہ دن بہت ہی ہولناک ہے.
بہت ہی خوفناک ہے. قرآن پاک میں پڑھیے تو آنکھوں سے صرف آنسو جاری ہو جاتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کدھر کو جا رہے ہیں. اللہ نے تو کھول کھول کے ہر چیز بیان کر دی ہے، لیکن ہم ہیں کہ ہم تو قرآن ہی نہیں کھولتے. سوچنے کی باتیں ہیں، سوچیے گا ضرور. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.